الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبي بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوستدار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفی ادارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ و جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ وصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نوح بدو قلم بدو تیرا وجود الکتاب گنبد آپ کی نرنگ تیرے محیط میں حباب عالم آب و خاک میں تیرے ظہور سے فروغ ذرہ ریب کو دیا تو نے طلوع آفتاب شوکت سنجر و صلیب تیرے جلال کی نمود فقر جنید و بایزید تیرا جمال بے نقاب تیری نگاہ ناز سے دونوں مراد پا گئے عقل غیاب و جستجو عشق حضور و اضطراب شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب دا پہیلا می برد و دا پزور می کشش عشق ابتدا عجب عشق انتہا عجب عالم سوز و ساز میں وصل سے بڑھ کے ہے فراق وصل میں مر کے آرزو ہجر میں لذت طلب عین وصال میں مجھے حوصلہ نظر نہ تھا گرچہ بہانہ جو رہی میری نگاہ بے ادب اور عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق نہ ہو تو شر و دین بدعت تصورات ست خلیل بھی ہے عشق صبر حسین بھی ہے عشق اور مارگہ وجود میں بدر و حنین بھی ہے تمام بہت مبارک کی مستحق ہے کہ انہوں نے آج یہ پنجاب کے بارڈر پر حضور کے غلاموں کو اکٹھا کر کے بتایا ہے کہ اب حضور کا دین تخت پر آ رہا ہے خیبر سے لے کر کراچی تک ہر جگہ ایک ہی پریشانی ہے ایک ہی بات ہے کہ جناب یہ لبیک والے کیا کریں گے یہ لبیک والے آ رہے ہیں ان کا پروگرام کیا ہے یہ کیا چاہیں گے یہ کیا نظام لائیں گے اور یہ کیا کرنے والے ہیں تو پھر اقبال کہتا ہے کاہن ہو پاپا ہو سلطان ہو امیر کہتا ہے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے
کوئی کاہن تھا کوئی پادری تھا کوئی راہب تھا کوئی مذہبی پنڈت تھا کوئی ملک تھا کوئی خان تھا کوئی وڈیرا تھا کوئی کوسا تھا کوئی لگاری تھا اور جناب کوئی جناب یہاں کی جتنی بھی برادریاں ہیں یہ تھے اور جناب کوئی بڑے بڑے خاندان تھے کہتا ہے کاہن ہو پاپا و سلطان و امیر کہتا ہے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے یہ سارے بڑے بڑے مگرمچھ تھے بڑے بڑے مگرمچھ تھے باہر یک یک شیر سد لک شیر گیر کہتا ہے ایک شکار تھا اور سینکڑوں اس کے شکاری تھے ایک شکار تھا انسان اور اس کے سینکڑوں شکاری تھے مختلف رنگ مختلف قوموں اور مختلف نسلوں مختلف جناب زبانوں اور مختلف قومیت پرستوں کی شکل میں ہزاروں اس کے شکاری تھے ایک شکار تھا اقبال ہوا کیا کہتا ہے تامین حق بہت دارا سفر کہتا ہے کہ دیر میں میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لے آئے اور پھر کیا کیا بندہ نارا مسیح سے خاصا سفر پر بال کہتا ہے پھر حبشی غلاموں کو وہ مقام دیا جس پر بڑے بڑے قریشی اور ہاشمی بھی رشی رکھتے رہے یہ اسلام آ رہا ہے اور ہم سے پوچھنے والے لوگ پوچھتے ہیں کہ جناب جہاں بڑا ظلم کا نظام ہے جہاں بڑے بڑے خان اور وڈیرے ہیں جہاں بڑی بڑی قوموں کے سردار ہیں جہاں بڑے بڑے جناب وہ لوگ ہیں اسٹیبلشمنٹ ہے بیوروکریسی ہے بڑے بڑے وہ جناب فنے خان ہیں آپ لوگ کیا کریں گے آ کر اگر اقتدار آپ کے پاس آ بھی گیا تو آپ کیا کریں گے میں نے کہا اسلام کو تخت پر آنے دو پھر ہم آپ کو میں بتائیں گے کہ ہم کیا کرتے ہیں اور یہ دیکھنا کہ ہمارے قائد ہمیں یہ بتا کر گئے ہیں کہ ہم نے مولوی پیر اور ملک خان اور زمیندار اور جناب ان کو نہیں لانا تخت پر ہم نے تخت پر حضور کا دین لانا ہے آگے وقت کا سلیمان کھڑا ہو یا وقت کا حبشی غلام کھڑا ہو دین یہ نہیں دیکھتا دین دیکھتا ہے حق کس کا ہے اور اس کس کو ملنا چاہیے اس کے سپرد کر دیتا ہے اور کہتے ہیں جی آپ کے پاس حکومت آ بھی گئی تو آپ کیا کریں گے آپ کیا جناب کریں گے میں نے کہا ہمارے پاس حکومت آ گئی تو ایک بات ضرور ہوگی کہ اقوام متحدہ میں دیکھ کر ضرور قرآن پڑھا جائے گا یہ نہیں ہوگا کہ ہمارے ذمہ داروں کو دیکھ کر قرآن بھی نہ پڑھنا ہے اور یہ بھی نہیں ہوگا کہ ہمارا وقت کا وزیر اعظم خاتم النبی بھی پڑھنا نہ آئے یہ بھی نہیں ہوگا اور یہ بھی نہیں ہوگا کہ ہمارا وقت کا وزیر اعلیٰ جناب عید کی نماز کے لیے کھڑا ہو اور جب ہاتھ باندھنے کی باری آئے اور تکبیروں کی باری آئے تو اسے ہاتھ کھولنے کے لیے دائیں بائیں دیکھنے کی ضرورت نہ پڑے اسے پتا ہو کہ میرا دین کیا ہے میری ملت کیا ہے میری قوم کیا ہے اسے جناب پینٹ کوٹ ووٹ کس کر عالمی دنیا کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے اپنے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس اور پاکستان کی ترجمانی کرتے ہوئے وہ شرم آئے گا اس کے بارے میں اقبال کہتا ہے غزا میں ہو تو نصارا تو تمدن میں قیود یہ وہ مسلم ہے جنہیں دیکھ کے شرمائے یہودی ہم ان کے سامنے کشکول لے کر ساری عمر کھڑے رہے چوبیسویں بار پاکستان کی عمر ٹوٹل 75 سال ہے تیئیسویں چوبیسویں بار ہم آئی ایم ایف کے دروازے پر کھڑے ہوں کیا پہلے کھڑے ہوں مانگنے کے لیے کھڑے ہوں مانگنے کے لیے کھڑے ہوں ہم ان کے بارے میں جو بھیک لینے کے لیے کسی کے در پر نہیں جاتے غیرت سے جینا چاہتے ہیں ہاں جو قوم عیاشی اور بدماشی اور فحاشی کے اندر مبتلا ہو جائے وہ قوم غیرت کے زیادتی جی سکتی جن کے بڑے جناب عیاشیوں کے لیے آئی ایم ایف کے دروازے پر ان قوموں کو بیچ کر آئے پھر ان قوموں کی بیٹیاں لائن میں لگ کر آٹے کے تھیلے ہری ہری ہیں ان قوموں کی بیٹیاں اپنے بچے اٹھا کر نہروں میں چھلانگیں مارتی ہیں اگر اس وقت کا حاکم رات کوٹ کر اپنی جایا کی خبر لے تو پھر اسلام تخت پر ہو دین تخت پر ہو تو پھر وہ عمر کے کاندھے کے اوپر راشن لگوا کر غریبوں کے دروازے پر پہنچا دے ہماری خواتین ہماری مائیں بہنیں جناب راشن کی لائنوں میں لگی پیسے اٹھائے بے ہوش ہو کر گر پڑتی ہیں اور وہاں دیکھو اسلام تک ہے عمر کے کاندھے پر راشن لگوا کر روتے بچوں کے گھر میں پہنچا اور کہتے ہیں کہ آئے گا کیسے میں نے کہا میں تمہیں بتاتا ہوں کہتے ہیں ہم اسلام کا کیا بتائیں میں نے کہا تم نے اسلام پڑھائی نہیں ہے تم نے اسلام دیکھا ہی نہیں ہے تم نے جناب وہ رنگ برنگے مولوی رکھے ہوئے ہیں جو تم سے نظرانے لے کر وہ دروازے سے باہر نکل جاتے ہیں تمہارا واسطہ کسی صحیح بندوں سے پڑھا ہی نہیں ہے ہاں تو آٹا پالا کسی چاچے بندے نہ پیا ہی نہیں اسی سارے جناب اپنے گڑ والے اپنے
مشق سخن جاری اور چکی کی مشقت بھی ایک طرف تماشا ہے حسرت کی طبیعت کی جو چاہو ستم کر لو اور بھی کوئی کھیلو اجے جناب کہنے آزادی کی جنگ لڑنی کہنے آزادی کی جنگ لڑنی میں کہ دوسرے دن زمانتا جناب دوسرے دن پرچے جناب دوسرے دن جناب تانو اسی مر گیا باہر چلے جاؤ کراؤ ساڑھے تا جناب نکے نکے باہر بھی اترے اترے اجے جناب پندرہ پندرہ سولہ سولہ سال عمر سی میں کیوں ملے آتی ہوئی ہوئی زخم لگیا کہنے جناب کچھ زخم تو مسکرانے کے لیے ہوتے ہیں اور یہ زخم تو حضور کو دکھانے کے لیے ہے کہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ جب آپ کے نام پر کھانے والے آپ کے نام پر حلمے منڈے چڑھنے والے جب سارے پہ گئے تھے حضور میں آپ کی ناموس کے لیے شہنوں کے آگے بھی گولیوں کے آگے بھی ہتھکڑیوں کے آگے بھی جیلوں کے آگے بھی کھڑا ہو کر کہہ رہا تھا کہ من صفا نبی بیان من صفا نبی بیان اور جناب کہتے تھے آزادی کی جنگ لڑنی ہے اور میں کہتا ہوں بس کی گل ہی نہیں آزادی جنہ دے بڑے نے انگریز دے کتے نوائے ہوں انہ دے گھوڑی پال مربے لے ہوں انہ دیا جناب جاگیرہ لیا ہوں وہ آزادی کی جنگ لڑ سکتے ہیں ہاں جی وہ آزادی کی جنگ کا جناب گجر خان تک بھی نہیں پہنچی روڈ واپس لگ گئی اور ایک ایسا انسان کہنے میں اپنے کپڑے بیچ کر یو کیو کے لیے ہم نے چور جناب پرانے چور وہ آئے کہنے جناب میں اپنے کپڑے بیچ کر قوم کو جناب روٹی روٹی کا اگلے کپڑے بھی نوا لے اس حقدار بھی بڑا جناب وہ پجڑا بڑا کے لیسن کہ معیشت سنبھالے گا میں کہا جس معیشت دے صبح شام اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جنگ ہوئی ہوئے سود چلتا ہوئے وہ معیشت نہیں چل سکتی وہ معیشت کو اگر کوئی شدہ کر سکتا دیو محمد عربی کے غلام غلام آرے دیکھو جناب جتنے امیر علاقے جتنے پوش علاقے سڑکاں بہترین انہوں نے جناب کھانے وکرے انہوں نے ہوٹل بہترین انہوں نے سیورج بہترین انہوں نے پانی بہترین یہ غریب تک کس نے پوچھنا کہندہ تاہ بات بات تامین حق بات تارا سپور بندہ گارا مسجد حق سپور بات بات چلیا بڑی بڑی دنیا آئی سارے نے غریبہ دینا لیلا ہے کوئی جناب روٹی کپڑے مکان دینا جایا کوئی ترقی اور خوشحالی دینا جایا کوئی سوشل اسکیمونزم اور جناب کوئی کیمونسٹ آیا کوئی لبرل لبرل دینا دے سارے غریبہ دا نام لیا غریبہ دا کیتا کچھ نہیں اجر دیکھ محمد عربی دا دین ہاں جی میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم پتہ ہے مکہ میں فاتحانہ ہزار سال داخل ہو رہے ہیں فاتحانہ ہزار سال سال لشکر موجود ہے آج نال میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم جدو مکہ دے اندر داخل ہوئے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی اٹھنی دے پالان اٹھنی دے کجاوے نو لگ رہی سی حضور دا سر اقدس کتنا جھکا ہویا سی میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دتا فرمایا اج کعبے دی چابی لے کے آؤ حضرت عثمان کعبے دی چابی لے کے آئے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے دا دروازہ کھلوایا ادھر سن سین تک کیا آیا اے دیکھو غریبا تامین حق بہدارا سپور اے دین میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے دی دروازہ کھلوایا حضرت بلال حبشی کو اپنے دائیں جانب پکڑیا حضرت اسامہ بن زید اے غلام اور لونڈی کے بیٹے اے خود آئینہ کے بارے کے غلام حضرت زید غلام اور لونڈی کے بیٹے حضرت اسامہ بن زید ادھر میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال حبشی کا ہاتھ پکڑیا ادھر جناب حضرت اسامہ بن زید کا ہاتھ پکڑیا میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے کے اندر لے گئے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے جاج چکر میں جلدی لگوا دی آج ابو بکر بھی باہر کھڑے آج عمر بھی باہر کھڑے عثمان بھی باہر کھڑے علی بھی باہر کھڑے حضرت عباس بھی باہر کھڑے حضور دا خاندان بھی باہر کھڑے آج قریشی دے ہاشمی سارے باہر کھڑے آج سعد سعید طلحہ تے عبیدہ ابو عبیدہ بن جراح سارے باہر کھڑے میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے دسیا کہ غلاماں دی گلاں کرن سارے ہٹ گئے لیکن میرا دین غلاماں نوں عزت دے سکدا آج دیکھو میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے اندر کنڈی لگوا دی آج سارے باہر کھڑے ہو کر انتظار کر رہے ہیں اندر انتظار کر رہے ہیں حضور دا انتظار کر رہے ہیں اور کس دا انتظار کر رہے ہیں بلال حبشی دا انتظار کر رہے ہیں اور کس دا انتظار کر رہے ہیں اسامہ بن زید دا انتظار کر رہے ہیں میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف جائیں ادھر سنو دین کی گردا حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں میں حضرت بلال حبشی کو پوچھا کہ بلال دس تا صحیح حضور نے کتنے کتنے نفل پڑھے جناب نفل پڑھے حضور نے کیڑی کیڑی جگہ تے نفل ادا فرمائیں کہ حضرت بلال حبشی کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں حضرت بلال حبشی نے میرے نام کا بھی نہیں ملایا کہتے ہیں اچھے سے نکل گئے یہ ناز یہ انداز یہ تمہارے ہاں جی یہ ناز یہ انداز یہ تمہارے اے ایویں نہیں سن اے دین دی برکت سی میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم دی غلامی دی برکت سی پھر اقبال کہندا اقبال یہ کس کے عشق کا پیغام عام ہے رومی پناہ حبشی کو نوام ہے اور جناب جنہاں نو
اپنے ملت اپنے دین اپنے جناب دین دی گل کر دے قوم دے سامنے شرمندگی ہوے کیسی کی کہاں گے اصل اسی مسلمان اسی مسلمان نہیں ہو اسی جناب منافق و منافق جنہاں نے اس قوم دے نال 75 سال دھوکا کیتا اس وطن دے نال دھوکا کیتا اے وطن ساڈے بڑے نے نچن چمپن پر اے جوالو واسطے نہیں سی لیا اے جناب کسے شریف اور کسے بدمعاش واسطے وطن نہیں سی لیا کسے کھوسے نگاری واسطے وطن نہیں سی لیا ساڈے بڑے نے جدوں اس وطن نو بنایا سی تے نعرہ لایا سی کہ پٹ کے رہے گا ہندوستان بن بن کے رہے گا پاکستان اور پاکستان کا مطلب کیا جدو اس نعرے واسطے لایا سی اسی جناب کبھی انہاں نو آئی ایم ایف دے دروازے تے کبھی چائنا دے دروازے تے کبھی جناب عالمی بینک دے دروازے تے کبھی آئی ایم ایف دے دروازے تے کی تماشا لایا ہویا کی جناب لایا ہویا ادھر دیکھو دین تے آئے تے پھر ہوندا کی ہے حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر خلیفہ بنے پہلا خطبہ فرمایا ایو الناس قد ولیت علیکم ولست بخیرکم فرمایا لوگوں میں تہاڈا خلیفہ بنا دتا گیا میں تہاڈے وچوں بہتر نہیں ہاں میں نہ سب بھائی جے میں چنگے کام کراں تے میری مدد کرنا حضرت جناب نے چنگے کام کرا تو میری مدد کرنا اور اگر میں دائیں بائیں ہو جاواں تو میرے روکنا جناب زبردستی روکنا آپ نے فرمایا صدق و امانت سچائی امانت ہے والکذب خیانت اور فرمایا جھوٹ مت دیتی ہے جڑی قوم دے سربراہ جھوٹ بولتے ہیں وہ قوم دے نال کی حال ہوئے گا او جناب کبھی آج صبح بیان ہو شام بیان ہو کی ہوئے گا سچ بولن نال جے جناب گردن لگدی ہے تے پھر جناب لت جان دیو اے تے ساڈے بڑے سانو سکھا کے گئے ہیں کہ حق دی راہ تو پیچھے نہیں ہٹنا جو مرضی ہو جائے بلکہ اے بھی آکھنا لبے بام تمہارا سرے دار لبے بام ہمارا سرے دار صدا دی میں کہاں کہاں پہنچا تیری دیدی لگن میں اور کہنے جناب ہوئے گا کی حضرت جناب سے اسد کو امانت بلکہ سے خیانت اگے سنو کہنے تحریک لبیک والے کریں گے کیا میں کہا ساڈا منشور سنو حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر نے فرمایا اس کا شعروں میں ترجمہ موجود ہے بدعیف فیکم کبھی جو نہیں تھی حتا اخذ الحق منه انشاءاللہ تعالی اور ولول کبھی فیکم ضعیف نہیں تھی حتا اخذ الحق منه انشاءاللہ تعالی اور حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر کی اس کا ترجمہ ہے ضعیف اگر نظر پڑے رسول کا جمال بن یہ ہمارا منشور ہے تحریک لبیک کا کہ ضعیف اگر نظر پڑے رسول کا جمال بن یعنی کوئی کمزور کوئی نادار کوئی مجبور کوئی لاچار نظر آ جاوے تو پھر کی کرنا میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم دے جمال دا نظر بن جانا حضور دی شفقت دا نظر بن جانا حضور دی نرمی دا نظر بن جانا حضور دی رحمت دا نظر بن جانا ضعیف اگر نظر پڑے رسول کا جمال بن اور ظالم اگر آئے نظر قہر ذل جلال بن اور جڑا آگے کہے کہ جناب یہ چھوٹی سی کابینہ یہ تھوڑے سے لوگ یہ چند لوگ یہ جناب گنتی کے لوگ بندہ 150 کے جناب اس کے اینڈ فل خالی کرا لوں گے پھر کہ یہ ضعیف اگر نظر پڑے رسول کا جمال بن اور ظالم اگر آئے نظر قہر ذل جلال بن اور خدا کے آگے سر جھکا کہ سر کشوں کا سر جھکے یہ ہم نے پکڑیاں یہ سر کسی چودھری خان جرنیل جناب صحابی اور جج کے سامنے جھکنے کے لیے رکھی ہوئی یہ پکڑیاں اور یہ سر ہم نے صرف اللہ کے حضور جھکنے کے لیے رکھی ہوئی بس اور ہوں گے جو تمہارے سروں پر آ کر سجدے کرتے ہوں گے بھیک مانگتے ہوں گے نہ ہم انڈر دا ٹیبل کوئی اور بات کرتے ہیں نہ اپر دا ٹیبل کوئی اور بات کرتے ہیں ہماری بات ایک ہی ہے وہ یار سی کا نام اللہ نہ لمے پینڈے کام اللہ نہ علم وچ حسام اللہ ہمارا مقصد ایک ہی ہے صرف کہ ہم نے حق کی بات کرنی ہے اوپر جناب شیر شاہ سوری ہو احمد شاہ ابدالی ہو جنرل ضیاء الحق ہو یا جناب جنرل مشرف ہو یا جناب نواز شریف ہو یا عمران خان ہو زرداری ہو حق کس بات کا پابند نہیں ہمارا یہ اعلان ہے کہ مر جائیں گے ظالم کی حمایت نہ کریں گے بس ہمارا یہ مقصد ہے کہ مر جائیں گے ظالم کی حمایت نہ کریں گے احرار کبھی سردار کی روایت نہ کریں گے نہ ہم شیخ نہ ملا نہ مصاحب نہ لیڈر نہ ساڈا پٹاوا کسی بڑے بڑے جناب نہ ساڈا پٹاوا کسی بڑے بڑے لکھیا نہ کوئی ساڈا دعوا کسی جناب بڑے اسلام والے ساڈا کوئی دعوا نہیں نہ ہم شیخ نہ ملا نہ مصاحب نہ لیڈر جو خود نہیں کرتے وہ ہدایت ہے جی آپ اتنے بگڑے ہوئے معاشرے کو
ٹھیک کیسے کریں گے؟ میں نے کہا بھائی ہمارے پاس ایگزامپل موجود ہے، ساڈے کول مثال موجود ہے، ساڈے کول سارا کچھ موجود ہے، صرف اے کہ صرف تسی ایک بار تین تخت تے آن دیو تے کی کرو گے؟ میں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز، حضرت عمر بن عبدالعزیز کو خلیفہ مقرر کر دیتا کہ آپ کا شاہی فرمان جاری ہویا، کیا کے بعد امیر المومنین خلیفۃ المسلمین عمر بن عبدالعزیز ہوئے گا؟ حضرت عمر بن عبدالعزیز جب جناب مغرب کی نماز پڑھ کے دروازے جائے تو دیکھا کہ جناب بادشاہی بھائیاں آ گئی ہیں، کمانڈوز آ گئے، تلواراں سستی ہوئی ہیں، جناب بشرا چھپی ہوئی ہیں پکیاں، جناب کمانڈوز تے بڑے ذرہ بختر، جناب مکمل تیار، بڑے بڑے جناب سپاہی آ گئے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز نے کہا تمہیں کیا ہوا؟ انہوں نے کہا جناب تم امیر المومنین بن گئے ہو، اے تہاڈے باڈی گارڈ ہیں۔ آپ نے فرمایا عمر بن عبدالعزیز جنہ دو لتاں تے چل کے گھروں آیا سی مسجد وچ، امیر المومنین بنیا جنہ دو لتاں تے چلا گھر واپس جائے گا، سارے جناب واپس لے جاؤ، اے قومی خزانے چ آیا، اے بیت المال چ لے جاؤ۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز گھر آئے، فرمایا اپنی بیوی حضرت آپ کی بیوی وہ بادشاہ کی بیٹی ہے، وقت کے بادشاہ کی بیٹی، آپ نے آگے کیا 10 عمر رکھنا یا مال رکھنا؟ انہوں نے کہا عمر بن عبدالعزیز ہویا کی ہے؟ آپ نے فرمایا 10 عمر رکھنا یا مال؟ انہوں نے کہا میں عمر رکھنا، لیکن میں دسو تو صحیح ہویا کی ہے؟ آپ نے فرمایا میں مسلمانوں کا بادشاہ بنا دیتا گیا، خلیفہ بنا دیتا گیا، حاکم بنا دیتا گیا، اور اگر تو مال رکھنا تو تیرے پیو نے جڑا جڑا مال دیتا ہے اس کی ذاتی ملکیت نہیں، اس نے بیت المال وچوں دیتا، گھوڑے پنجیاں خاصے میں غلام کے کنیزہ کے جناب سارا سامان سونے چاندی جواہر یہ سارا تیرے پیو نے تیرے ذاتی مال چوں دیتا، اے قوم دے خزانے چوں دیتا، جو عمر رکھنا ہی تو پھر اے مال قوم دے خزانے چوں کرانا پے گا، جے اے مال رکھنا ہی تو عمر عمر وہ اچھی تینوں طلاق ہے۔ انہوں نے کہا جی نہیں، اے جناب اساں عمر رکھنا مال نہیں رکھنا، حیدر سنو جی ایک مشیر چھوٹا جا بنے ایک مشیر تے جناب شہر دے سب نو بڑے مال چ خریداری ہو رہی ہوندی، پردے خریدے جا رہے ہیں، صوفے خریدے جا رہے ہیں، نئی گڈیاں آ رہی ہیں، گھراں دی صفائیاں رنگ روغن ہو رہے ہیں، کی ہویا جی مجی پھلے کٹا آ رہا جناب، ایک نواں آ رہا قوم نو تباہ کرنے واسطے، ایک نواں جناب بدمعاش تیار ہو کے آ رہا معاشرتا، اور آ کے کہے گا جناب نہیں کل اجرو نہیں پکڑنا، ذرا اس تو کر کے قوم دا پکڑو جناب، اگر روٹی 10 دی ملدی تے 15 دی کر دیو، پٹرول جناب ایتھے دا وسیلہ نہ جناب مخصوص کہندا، پٹرول جناب میرے نزدیک اجے 300 دا ہویا، میں کہواں تے میں 500 دا کر دیاں، میں کہ جے میں بادشاہ ہوواں تے تینوں جناب چوک چ کھڑے کر کے پتھر مارا، اس کی وجہ ہے کوئی چلے، اس کی وجہ ہے قوم کے بیٹ میں آٹے کے لگ کے ڈنڈے کھا رہی ہوں، اور جناب آٹے کی واسطے اپنی استفروش کر رہی ہوں، تے اس قوم دے سربراہ کھڑے ہو کے کہیں کہ پٹرول اتنا مہنگا کر دینا چاہیے، جے تینوں بہتا درد ہے نا قوم دا، تے پہلے اپنے سارے اساسے قوم ملک دے خزانے جمع، پھر میں تینوں مننا کہ تینوں جناب قوم دا بڑا خیال خامے، اور تے آٹے بڑے سی جناب سارے انگریز دے غلام کٹھے ہوئے ہو، یہ تے ساڈے تے مسلط ہو گئے، انشاءاللہ اے مقبول نہیں، بال بال کہندا تیرا بھی دور آنے کو ہے فخر غیور، کہندا نہیں سدا نہیں آندا، ظلم آخر ظلم ہے، جب بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، اس سارے جناب بدمعاشیاں اور بڑے بڑے بڑا خون کیتا انہاں دی آوا ایک دن دا رنگ لے آن دی نا، ہاں اے ضرور ہے، اور بال کہندا ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، نا امید نہ ہو ان سے آ رہا پر پرسانا، کم توش تو ہے لیکن بے ذوق نہیں رہی، ہاں بڑی ایک دن تانا انشاءاللہ، اور وسیعالم الذین ظلم ویم ان کا نبی جن کا دے بول، ایک قرآن دا فیصلہ، ایک دن جناب توڑے گربان چھانا ہاتھ، اور جب ہاتھ آئے گا پھر کی بنے گا، کسی نے ذرا خیال کر کے پاو، جناب مذاق اڑان دے ہو قوم جناب پیس جائے، قوم اپنی دیا لے کے نیرہ چھلانگ مارے، اور چھوٹی چھوٹی بیٹیاں دے گنے پلے کارڈ کمائے ہون کہ بچیاں برائے فروختن، سے کسی قوم کی غربت کا مذاق اڑاؤ، کیونکہ تو آٹے کتے بھی جناب امپورٹڈ بسکٹ کھا لینا، قوم دی کا دھیان صاف پانی بھی نہیں ملتا، قوم دے بچے ہوتا جناب دو وقت دودھ بھی میسر نہیں، وہ تو ڈیڑھ ڈیڑھ سال سے بچے روٹیاں کھلا رہے ہیں، ایسی تھوڑا دودھ نہیں پورا کر سکتے، تجھے جناب گندم نہ گزارا کرو، جب گندم لے جاتے ہیں لینا بھی چاہتے ہیں، اور جناب اس قوم کا مذاق اڑانا تو آنو کی پتا ہوئے، سارے اسی یہ جان رہے ہیں کہ فٹ پاتھ تے ستا ہویا اور محل تے ستا ہویا دونوں کا درد برابر نہیں ہو سکتا، تو آنو کی پتا ہوئے کہ جناب قوم کس طرح گزارا کر رہی، تسی جا یاش میسر ہو، انگریز آیا تو جناب کدے
مدائن کے گورنر حضرت سلمان
پاکستان فارسی جن کو میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آل بیت میں شامل کیا ہے حضرت سلمان فارسی بڑی شانوں کے مالک ہیں حضرت سلمان فارسی حضرت فاروق اعظم کے زمانے میں مدائن کے گورنر بنے اور مدائن میں جناب ایک جناب تاجروں کا قافلہ آیا جب تاجروں نے سارا سامان اتارا تو سارے جناب اس وقت کے مزدور سب نے جناب اپنے اوپر سامان لادا اور لے گئے ایک تاجر رہ گیا اور ایک شخص باقی رہ گیا اس نے اپنے جناب تاجر نے پوچھا بابا مزدوری کرنی ہے انہیں کہیں کرنی انہیں کہا چک سامان انہیں سامان چک دیا کچھ سر چلا دیتا کچھ موٹے کو کچھ ہتھن پڑا دیتا جب آپ مدائن سے مین بازار سے گزرے نا تو لوگوں نے کہا السلام علیکم یا امیر السلام علیکم یا امیر وہ تاجر باہروں آیا سی انہوں نے کہا یار کون ہے تیروں کے سارے سلام کر رہے ہو انہوں نے کہا تیروں نہیں پتا یہ مدائن کا گورنر سلمان فارسی ہے ہاں کیوں دین جناب ڈر لگتا ہاں اسلام کو چھپاؤ ورنہ بغاوت پھیل جائے گی لیکن بات کہہ رہا تو بدل گیا تو بہتر کہ بدل گئی شریعت کے موافق قدروان نہیں دین شہبازی بات کرنا چلو یا اپنے اپنے نال جناب نہیں گھر بیٹھ کے تبصرے کر لیں انہیں جی این لوگ یہ تحل ہو جائے گا انہیں جی این لوگ یہ تحل ہو جائے گا بات کہہ رہا تو بدل گیا تو بہتر کہ بدل گئی شریعت کے موافق قدروان نہیں دین شہبازی بات کہہ رہا چلو یا اے دین شاہینہ دا سی تو اپنی قسمت پٹیرے والی کر دیتی اپنا ذوق اپنی طبیعت پٹیرے والی کر دیتی اور پٹیرا گیا تو چھاڑ مارے اوتھے ڈگ پوندا اور شاہینہ ہوئی تو ہے سپر کو بھی نہیں لاتا نگاہ میں اے شاہینہ دا دین ہے لیکن کیا اگرچہ زر بھی ہے جہاں میں قاتل حاجات جو فقر سے میسر ہے تمنگری سے نہیں بات کہہ رہا تو سب سمجھ لو کہ ساڈے کو ایٹم بم کوئی نہیں ہے ایٹم بم ایٹم بم ہونے گھر بیٹھے تک کمی جا رہی ذرا کچھ گل ہو گیا ہو گیا جی او جناب اب تک قومی سمری دا سپیکر کہہ گیا ساڈے جناب چیف اف آرمی سٹاف دے بارے کہ جناب متقی ہوئی ہیں ایکشن بات کہہ رہا کافر کی موت سے بھی لرزتا ہو جس کا دل کہتا ہے کون اسے مسلمان کی موت گل سنو اسی جنگ نہیں لوانا چاہتے ایک ہے لوگ اسی جنگ لوانا چاہتے ہیں اسی جنگ بھی نہیں لوانا چاہتے لیکن اتنے بوز دل بھی نہیں ہونا چاہتے بھئی جناب کاٹوں پہ کافر بھی چھکے رکھے چڑے رہے ہیں اتنے بھی بوز دل نہیں ہونا چاہتے مسلمان تا جی نہیں سکتا اس بوز دلی دنال ایتا جناب پتر لے کے کربلا کرنے تن ہاتھ سب کو لٹوا دینا ایتا جناب ایتا سارا کو لٹوا کے نہیں کہنا لیکن یہ جناب بات کرنا سبب کچھ اور ہے جس کو تو خود سمجھتا ہے سوال بندہ مومن کا بے ذری سے نہیں بات کرنا تو نہیں سمجھتا ساڑھے کو اسباب کوئی نہیں ساڑھے کو چیزہ کوئی نہیں جے وہ آٹھ پڑھوارا لے کے گھنیا چیز کے بدر جت سکتے ہیں تو تو ہی جت سکتا لیکن اس واسطے شرط فضائے بدر پیدا کر تیری نصرت کو فرشتے آج بھی گردو سے اتر سکتے ہیں قطار اندر لیکن جناب انہوں نے صرف اے دسنا محکوم کے حق میں یہی تربیت اچھی موسیقی و صورت گردی و علم لباتا اے جشن بھارا آگئی انہوں نے دسو لچھن ٹپن کے طریقے انہوں نے دسو جناب بھارا آگئی انہوں نے نہیں دسنا سالت بن بلید کے ہاتھ چاٹ تلوارا ڈھکیا انہوں نے نہیں دسنا جناب انہوں نے نہیں دسنا کہ حضرت مسلم حضرت خالد بن بلید ساٹھ ساٹھ ہزار کے لشکر میں ساٹھ بندے لے کے گئے انہوں نے نہیں دسنا انہوں نے جناب ذرا سنتے رکھو مست رکھو انہیں ذکر و فکر و صبح گاہی میں اور پختہ تر کر دو ان کو مزاج خانقاہی میں اور یہ حکمت ملکوتی یہ علم لاہوتی تیرے حرم کے در کا درمان نہیں تو کچھ بھی نہیں یہ نیم بھی یہ مراقبہ یہ سرور تیری خودی کے نگے بان نہیں تو کچھ بھی نہیں میرا دل کہہ کہہ کیا لا الہ تو کیا حاصل دلو نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں نہ کسی نے اٹھانا مقصد ہے نہ کسی نے پھرانا مقصد ہے ساڈا ایک کوئی مقصد ہے اونے اونے دین نو تخت تے لانا اور بابا خدا اگر اے اج ارادہ کرن اسی انہاں دی جتیا اپنی پگڑی وچ بن کے ٹرانگے ہاں اسی انہاں دی جتیا اپنی پگڑی وچ بن کے ٹرانگے کہ انہاں قران دا حکم نافذ کر دیتا انہاں اسلام دا حکم نافذ کر دیتا لیکن اے نہیں ہو سکتا کہ خوش رہے بابا اور راضی رہے سیاد بھی یہ نہیں ہو سکتا ہاں ایک طرف باطل تو ہی پسند ہے حق لا شریک اقبال کہتا باطل جناب ادھر بھی راضی رکھتا منافق بھی راضی رکھتا فلان ہوئی اقبال کہتا باطل تو ہی پسند ہے حق لا شریک شرکت میانہ حق کو باطل نہ کر کر قبول راہ نورد شوق ہے منزل نہ کر قبول لیلا بھی ہم نشی ہو تو محمل نہ کر قبول یہ تو پھر ایک بڑی باتیں ہیں اور جناب جس قوم کو جناب ایک دو جناب لفظوں پر بے وقوف بنایا گیا ہو ہم بھی عاشق رسول ہیں ہم بھی ریاست مدینہ جلال والے ہیں میں کہا دس نہ سبیسا اپنی پلید زبان میں ریاست مدینہ دا نہ لانا ریاست مدینہ میں کیڑی ایک فرق ہوگی ہے جس میں جناب ہیرے اور جواہر بکواس کرتے ہو ریاست مدینہ اپنی پلی اور دوسرے آئے کہنے جن ہم قوم کو ایسے کر دیں گے ہم قوم کو کہنے نواز شریف آئے گا کہ جناب ملک دائے بڑھ جائے گا میں کہا نواز شریف ہوں کہ میاں شریف بھی اس کی قبر کو آ جائے گا اے ملک نہیں ٹھیک کر سکتا اے ملک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی فریاد کرنیا اے او
جنہوں نے یہ بتایا کہ جناب ہر ظلم برداشت
برداشت کریں گے لیکن کبھی بھی یہاں سے یہ کہتے ہیں آپ کیسے کریں گے میں نے کہا ہم نے حقیقی انگریز 1857 سے 1947 تک اس خطے سے بھگایا ہے یہ تو لڑنے کے ہیں ان کو تو بھگانا مسئلہ ہی کوئی اور قوموں کو فیصلے کرنے پڑتے ہیں قوموں کو فیصلے کرنے پڑتے ہیں دائیں یا بائیں قوم تو آج بھی قوموں کو فیصلے کرنے پڑتے ہیں کہ قوم میں دائیں کھڑے ہونا ہے یا بائیں کھڑے ہونا ہے کس کس کے ساتھ کھڑے ہونا ہے اچھا ایک حجرہ تجربہ کار ہے نا 20 22 23 25 سال اب تو 31 سال ہو گئے ہیں ان کی حکومتوں کو تجربہ کاروں نے ملک کو جہاں جہاں پہنچایا کہ ملک ڈیفالٹ ہو چکا اور آج تک ہمیں کہتے ہیں جناب آپ نے کیا کیا ملکوں نے میں نے کہا تم نے کیا کیا ہے سارا دن تو باہر سے امپورٹ آ رہی ہے سارا دن جناب باہر سے آ رہا ہے تم نے کیا کیا اس ملک کے ساتھ تم تو اپنی ملنے بھی جہاں لگی ہوئی باہر سعودی میں لے گئے ہو باہر کے ملکوں میں لے گئے ہو ہم نے تو یہاں یہ کیا ہے کہ باہر سے لوگ لوٹنے کے لیے ہمارے پاس یہاں پڑھنے آ رہے ہیں اور یہ دیکھنے آ رہے ہیں کہ وہ کون سی یونیورسٹی ہے جو علامہ خواجہ حسین رضوی جیسے جنے پیدا کرے میری تقریر اور میرے آن کے پیسے ایسے مراد ہے میرے آن کا ملک پورا ہو گیا اسی لبیک کا نعرہ لا دو اور جا کے گلی گلی نگر نگر پیغام دو کہ نہ ان کوئی چور آیا نہ کوئی لفنگا آیا نہ کوئی تیر آیا نہ کوئی بلا آیا ان محمد عربی کا دین آیا تاج دار ختم نبوت لبیک یا لبیک لبیک